बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। चैनल पर खुश आमदीद कहता हूँ। उम्मीद करता हूँ कि तमाम लोग खैरियत से होंगे और यकीनन अपनी तैयारी जो है वो कर रहे होंगे। आज की वीडियो जो है वो लेक्चर उर्दू फेडरल पब्लिक सर्विस कमीशन और इसके अलावा सीनियर एलिमेंट्री टीचर उर्दू टेस्ट की तैयारी के हवाले से है, जो कि हाल ही में सीटें जो हैं वो अनाउंस हुई हैं। इस वीडियो में जो है ना जितने भी सवाल शामिल किए गए हैं वो बिल्कुल फेडरल पब्लिक सर्विस कमीशन के निसाब के जो हैं वो ऐन मुताबिक हैं। आज की वीडियो में हम लिसानियात के हवाले से जो इंतहाई अहम सवालात हैं उनको देखेंगे और यहाँ पर ये चीज़ भी आपको क्लियर हो जाएगी कि लिसानियात के हवाले से सवाल जो है वो किस किस पहलू के तहत जो है वो आ सकते हैं। तो वीडियो को मुकम्मल देखिएगा, इंशाल्लाह इसमें आपको फ़ायदा होगा। वीडियो को स्टार्ट करते हैं। पहला सवाल आप स्क्रीन पर मुलाहिज़ा फरमा रहे हैं कि कौन सी सदी में बोल चाल की ज़बान को हिंदी कहा जाता था। इसका जो दुरुस्त जवाब होगा वो होगा 19वीं सदी, यानी 19वीं सदी में बोल चाल की ज़बान को हिंदी कहा जाता था। दूसरा सवाल है कि 18वीं सदी में बोल चाल की ज़बान को क्या क्या कहा जाता था। 18वीं सदी में रेख्ता कहा जाता था और 19वीं सदी में फिर इसका नाम हिंदी पड़ गया था। तीसरा सवाल है कि उर्दू का लफ्ज़ सबसे पहले किस किताब में इस्तेमाल हुआ। जवाब होगा तुज़्क़ बाबरी। चौथा सवाल है कि इब्तिदा में हिंदवी किस रस्मुल ख़त में लिखी जाती थी। जवाब होगा ख़त नसख। पाँचवा सवाल है कि शाहजहाँ ने ख़त नसख तब्दील करके कौन सा रस्मुल ख़त मुकर्रर किया उर्दू के लिए। तो इसका दुरुस्त जवाब होगा ख़त नस्तालीक। छठा सवाल है कि लफ्ज़ रेख्ता का क्या मतलब होता है। रेख्ता का मतलब होता है ईजाद व इख्तिरा। सवाल नंबर 7 देखिएगा कि ज़बान के लिए रेख्ता का लफ्ज़ सबसे पहले किस बादशाह के अहद में इस्तेमाल हुआ। जवाब होगा अकबर बादशाह। आठवां सवाल है कि अमीर खुसरो ने अपनी ज़बान को क्या नाम दिया। जवाब है इसका जी हिंदवी, यानी उन्होंने जिस ज़बान में शायरी की थी उस ज़बान को उन्होंने उर्दू नहीं बल्कि हिंदवी कहा था। नामा सवाल है कि उर्दू के मुख्तलिफ़ नामों में एक नाम खाली जगह भी था। दुरुस्त जवाब है इसका मोर, यानी जो अंग्रेज़ थे वो उर्दू को मोर के नाम से भी जो है वो पुकारते थे उर्दू ज़बान को। 10वां सवाल है कि किस बादशाह ने सबसे पहले मुल्की ज़ुबान के लिए उर्दू मौला का लफ्ज़ इस्तेमाल किया। दुरुस्त जवाब है इसका शाहजहां। 11वां सवाल है कि शेख बाजन ने उर्दू का क्या नाम दिया। जवाब होगा पहलवी ज़बान। सवाल नंबर 12 है कि मुल्ला वजी ने सबरस लिखी थी जो कि दास्तान है, उसमें उर्दू को किस नाम से पुकारा। जवाब है इसका ज़बान हिंदुस्तान। सवाल नंबर 13 है कि उर्दू का कदीम तरीन नाम हिंदी या हिंदवी है, किसने कहा। जवाब होगा इसका महमूद शिरानी। 14वां सवाल है कि किस मुस्तशरिक ने सबसे पहले उर्दू को ज़बान के मानी में इस्तेमाल किया। जवाब होगा डॉक्टर जॉन गिलक्रिस्ट। 15वां सवाल है कि उर्दू के लिए रेख्ता का लफ्ज़ किसने मतरूक करार दिया। जवाब है इसका इमाम बख्श नासिख। 16वां सवाल है कि लिसानियात का लफ्ज़ किस लफ्ज़ से निकला है। करेक्ट आंसर इसका है लिसान। 17वां सवाल है कि ज़ुबान का साइंसी तरीके से मुताला करना क्या कहलाता है। जवाब है इसका लिसानियात, यानी ये लिसानियात की तारीफ़ है। सवाल नंबर 18 देखिए कि दुनिया की ज़बानों को कितने बड़े ख़ानदानों में तकसीम किया गया है। जवाब होगा 8। सवाल नंबर 19 है कि ज़ुबान का सबसे बड़ा ख़ानदान कौन सा है। करेक्ट आंसर होगा हिंद यूरोपी। 20वां सवाल है कि हिंद यूरोपी ख़ानदान में कितनी ज़बानें शामिल हैं। जवाब है इसका 132, यानी इस ख़ानदान में 132 ज़बानें जो हैं वो शामिल हैं। सवाल नंबर 21 है कि दुनिया की कदीम तरीन ज़बानें कौन सी हैं। आगे दो ऑप्शन दिए गए हैं और दोनों ऑप्शन में दो दो ज़बानों के नाम जो हैं वो दिए गए हैं। दुनिया की कदीम तरीन ज़बानें जो हैं वो सामी और सुमेरी जो है वो कंसिडर की जाती हैं। सवाल नंबर 22 है कि अरबी और अबरानी का ताल्लुक़ ज़बान के किस ख़ानदान से है। जवाब होगा सामी।
23واں سوال ہے کہ اردو زبان کا تعلق ہند یورپی خاندان کی کس شاخ سے ہے؟ جواب ہے اس کا ہند آریائی، یعنی اردو جو ہے وہ ہند یورپی خاندان سے تعلق رکھتی ہے۔ اور اس کے علاوہ اگر سوال یہ پوچھا جائے کہ اردو زبان کا تعلق یورپی خاندان کی کس شاخ سے ہے تو اس کا جواب ہوگا ہند آریائی۔ سوال نمبر 24 ہے کہ ہند آریائی زبانوں کو کتنے ادوار میں تقسیم کیا گیا ہے؟ درست جواب ہے اس کا 3۔ سوال نمبر 25 ہے کہ ہند آریائی زبان کا پہلا دور کون سی زبان کا دور کہلاتا ہے؟ جواب اس کا ہوگا سنسکرت کا دور۔ 26واں سوال ہے کہ ہند آریائی زبان کا دوسرا دور کون سی زبان کا دور کہلاتا ہے؟ کریکٹ آنسر ہوگا پراکرت۔ اسی طرح سوال نمبر 27 ہے کہ ہند آریائی زبان کے تیسرے دور میں کون سی زبان شامل ہے؟ جواب اس کا ہوگا اردو، یعنی اردو کا آغاز جو ہے وہ ہند آریائی زبان کے تیسرے دور سے جو ہے وہ شروع ہوتا ہے۔ 28واں سوال دیکھیے کہ اردو زبان برج بھاشا سے نکلی ہے، کس کا قول ہے؟ جواب ہے اس کا محمد حسین آزاد۔ 29واں سوال ہے کہ اردو زبان کا ماخذ پنجابی ہے، کس نے کہا تھا؟ یہ کہا تھا جی محمود شیرانی نے اپنی کتاب پنجاب میں اردو میں۔ 30واں سوال ہے کہ کس محقق نے اردو زبان کی جائے پیدائش دکن قرار دی؟ جواب ہوگا نصیر الدین ہاشمی۔ 31واں سوال ہے کہ سندھ کی وادی ہماری متحدہ زبان کا پہلا گہوارہ تھا، کس نے کہا؟ جواب ہے اس کا سید سلیمان ندوی۔ 32واں سوال کہ اردو کا آغاز سندھ سے ہوا، کس کا قول ہے؟ کریکٹ آنسر ہوگا حسام الدین راشدی، یعنی سید سلیمان ندوی اور حسام الدین راشدی ان دونوں کا یہ ماننا تھا کہ اردو کا آغاز جو ہے وہ سندھ سے ہوا ہے۔ 33واں سوال ہے کہ اردو قدیم ویدک بولیوں میں سے بولے جانے والی بولی کی ترقی یافتہ شکل ہے، کس نے کہا تھا؟ اس کا جو درست جواب ہوگا شوکت سبزواری۔ سوال نمبر 34 دیکھیے گا کہ اردو کا تعلق کھڑی بولی سے کس نے قرار دیا؟ جواب ہے اس کا سہیل بخاری۔ اسی طرح سوال نمبر 35 ہمارے پاس ہے کہ اردو کی جنم بھومی مشرق میں اڑیسہ اور جنوب میں تلنگانہ تک محدود ہے، کس نے کہا؟ جواب ہے اس کا سہیل بخاری۔ سوال نمبر 36 دیکھیے گے کہ کس نے اردو کی ابتدا کو شاہ جہان کے عہد کے ساتھ جوڑا؟ جواب ہے اس کا انشاء اللہ خان انشا۔ سوال نمبر 37 دیکھیے گا کہ غالباً پنجاب میں بھی کچھ مسالہ موجود ہے، اگر اس کے جمع کرنے میں کسی کو کامیابی ہو گئی تو مورخ اردو کے لیے نئے سوالات پیدا ہوں گے، یہ کس کے الفاظ ہیں؟ جواب ہے اس کا علامہ محمد اقبال۔ اسی طرح سوال نمبر 38 دیکھیے گا کہ اردو کا حوالہ خلجی سلاطین کے عہد میں تیار ہو گیا تھا، لیکن اس حوالے نے زبان کی شکل عہد شاہ جہانی میں اختیار کی، یہ کس کا قول ہے؟ یہ کہا تھا جی سر سید احمد خان نے۔ اسی طرح سوال نمبر 39 ہے کہ ہندوستان پر تیمور کے حملے کے وقت اردو زبان کی بنیاد پڑی، کس کا قول ہے؟ جواب ہے جی ڈاکٹر گلکرسٹ۔ سوال نمبر 40 دیکھیں کہ گیان چند جین نے کس کو اردو کی اصل قرار دیا؟ جواب ہے اس کا کھڑی بولی۔ سوال نمبر 41 ہے کہ کس نے اردو کا تعلق دراوڑی زبان سے بتایا؟ جواب ہوگا اس کا عین الحق فرید کوٹی۔ 42واں سوال ہے کہ اردو زبان کا ماخذ ہند کو ہے، کس کا قول ہے؟ جواب ہوگا خاطر غزنوی۔ سوال نمبر 43 ہے کہ کس نے اردو زبان کا تعلق ہریانوی زبان کے ساتھ جوڑا؟ کریکٹ آنسر ہوگا مسعود حسین خان۔ سوال نمبر 44 دیکھیے، اور سوال نمبر 44 کچھ یوں ہے کہ اردو کا مسکن دوآبہ گنگ و جمن ہے، کس کے الفاظ ہیں؟ جواب ہے اس کا شوکت سبزواری۔ سوال نمبر 45 کہ اردو مگدھی زبان سے نکلی ہے، کس کا نظریہ ہے؟ اس کا جو درست جواب ہوگا وہ ہوگا اختر ارینوی۔
سوال نمبر 46 دیکھیے گا کہ دکن میں اردو 1923 میں شائع ہوئی کس کی کتاب ہے؟ درست جواب ہے اس کا نصیر الدین ہاشمی۔ سوال نمبر 47 ہے کہ پنجاب میں اردو 1928 میں شائع ہوئی کتاب کے مصنف کا نام بتائیں۔ جواب ہوگا محمود شیرانی۔ اسی طرح سوال نمبر 48 دیکھیے کہ سندھ میں اردو کا نظریہ سلیمان ندوی نے اپنی کس کتاب میں دیا؟ جواب ہوگا نقوش سلیمانی۔ سوال نمبر 49 ہے کہ اردو زبان کا ارتقاء کتاب کے لکھنے والے کون ہیں؟ کریکٹ آنسر ہوگا شوکت سبزواری۔ سوال نمبر 50 کہ اردو لسانیات کا مختصر خاکہ کس کی کتاب ہے؟ جواب ہے اس کا احتشام حسین۔ سوال نمبر 51 دیکھیے گا کہ شعری لسانیات کتاب کے خالق کون ہیں؟ کریکٹ آنسر ہے انیس ناگی۔ سوال نمبر 52 ہے کہ لسانی مطالعے کتاب کے خالق کون ہیں؟ کریکٹ آنسر ہوگا گیان چند جین۔ مزید سوال دیکھیے، سوال نمبر 53 ہے کہ لسانیات اور تنقید کتاب کے مصنف کون ہیں؟ جواب ہوگا ناصر عباس نیّر۔ تشریحی لسانیات کتاب کس نے لکھی؟ اس کا جو درست جواب ہوگا وہ ہوگا اس کا جواب ہوگا شوکت سبزواری۔ سوال نمبر 55 دیکھیے کہ لسانی مسائل کتاب کے لکھاری کون ہیں؟ کریکٹ آنسر ہے شوکت سبزواری۔ اور آج کی ویڈیو کا آخری سوال ہے سوال نمبر 56 کہ ہندوستانی لسانیات کتاب کے مصنف کون ہیں؟ اس کا جو کریکٹ آنسر ہے وہ ہے محی الدین قادری زور۔ اور یہاں پر ایک اور چیز میں آپ کو بتاتا چلوں، یہاں سوال نمبر 54 جو ہے اس میں جو ہم نے پڑھا تھا تشریحی لسانیات، اس کا جو درست جواب ہے وہ ہے جی سہیل بخاری۔ تو امید کرتا ہوں ویڈیو کارآمد رہی ہوگی۔ ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ایک اور ویڈیو کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گے۔ اللہ حافظ۔